This news update is brought to you by Coco's Grill House and Desserts, Rochdale. Visit our 100-seater restaurant and enjoy the food and atmosphere. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। वज़ीर आला पंजाब और गवर्नर में वीसीज़ की तकर्री के मामले पर इख्तलाफात तशद्दुद अख्तियार कर गए। ज़राए गवर्नर हाउस के मुताबिक गवर्नर पंजाब ने वीसीज़ की तकर्री की सिफारिशात मुस्तरद करके वापस भेज दी, जबकि वज़ीर आला की मंजूरी से 13 में से 7 वीसीज़ की तकर्री कर दी गई है। ज़राए ने बताया है कि गवर्नर की मंजूरी के बगैर 7 यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर का तकर्रुर किया गया। गवर्नर पंजाब ने सिफारिशात मुस्तरद करते हुए कुछ एतराज़ात भी उठाए। वाइस चांसलर के पैनल बनाने का अमल ठीक नहीं था, दोबारा जायजा लें। वाइस चांसलर के पैनल बनाने में सेहतमंदाना मुकाबला देखने में नहीं आया। वज़ीर आला की जानिब से पैनल भेजा जा सकता है, सिलेक्शन नहीं की जा सकती। ज़राए गवर्नर हाउस ने कहा है कि वाइस चांसलर तकर्रुर करने का इख्तियार गवर्नर को हासिल है। वाइस चांसलर के पैनल बनाने में शफाफियत थी, काबीना की मंजूरी के बाद वीसी की सिलेक्शन की गई। दूसरी जानिब वज़ीर आला हाउस के ज़राए ने कहा है कि गवर्नर का काम सिर्फ दस्तखत करना है, समरी वापस नहीं भेज सकते। वाइस चांसलर का तकर्रुर वज़ीर आला की मंजूरी से कानून के मुताबिक है। पीटीआई मखसूस नशिस्तों की अहल मगर इस अदालत के सामने फरीक नहीं बनी। जस्टिस याहिया का इख्तलाफी नोट। जस्टिस याहिया आफरीदी ने 26 सफ़हात पर मुश्तमिल इख्तलाफी नोट तहरीर किया, जिसमें कहा गया है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तों के हसूल के लिए आइनी तकाज़ों पर पूरा नहीं उतरती, इसलिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्तें मुस्तरद की जाती हैं। जस्टिस याहिया आफरीदी के इख्तलाफी नोट में कहा गया है कि तहरीक इंसाफ सियासी जमात है और मखसूस नशिस्तों के लिए अहल है, मगर पीटीआई इस अदालत के सामने फरीक नहीं बनी। इख्तलाफी नोट के मुताबिक 3 जून से केस चल रहा था। पीटीआई ने 26 जून तक कोई दरख्वास्त नहीं दी। 26 जून को पीटीआई के फरीक बनने की दरख्वास्त आई। बैरिस्टर गौहर ने जारी केस में मामनत की दरख्वास्त दी, मगर पीटीआई ने अपने हक में केस डिक्लेरेशन की इस्तदाद नहीं की। जस्टिस याहिया आफरीदी ने लिखा है कि इलेक्शन कमीशन फरीकैन को सुनकर 7 रोज में फैसला करे और मखसूस नशिस्तों के नोटिफिकेशन का दोबारा जायजा ले। इमरान खान के मिलिट्री ट्रायल का फैसला ताहाल नहीं हुआ। हुकूमत का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जवाब। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने केस की समाअत की, जबकि एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दुग्गल अदालत में पेश हुए। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया है कि अभी तक वफाकी हुकूमत ने बानी पीटीआई के मिलिट्री ट्रायल का फैसला नहीं किया। जब मिलिट्री ट्रायल करना हो तो रूल 549 के तहत प्रोसीजर को फॉलो किया जाएगा। अदालत को एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने मजीद बताया है कि अगर ऐसा कोई फैसला हुआ तो कानूनी तरीकाकार अपनाया जाएगा और पहले सिविल मजिस्ट्रेट के पास दरख्वास्त जाएगी। वफाकी हुकूमत के जवाब पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई इमरान खान की दरख्वास्त निपटा दी। हमाद अजहर को पुलिस हिरासत से छुड़ाने पर आलिया हमजा समेत पीटीआई रहनुमाओं पर मुकदमा। पीटीआई रहनुमाओं पर लाहौर के थाना काहना में मुकदमा दर्ज किया गया। पीटीआई लाहौर के सदर शेख इम्तियाज और आलिया हमजा समेत 30 से 40 अफराद के खिलाफ पुलिस की मुद्दईयत में मुकदमा दर्ज किया गया है। मुकदमा इश्तिहारी मुलजिम हमाद अजहर को पुलिस की हिरासत से छुड़ाने पर दर्ज किया गया। FIR के मतन के मुताबिक पीटीआई के जलसे में इश्तिहारी हमाद अजहर स्टेज पर मौजूद था। मुलजिम हमाद अजहर को पकड़ने के लिए स्टेज से नीचे उतारा गया तो पीटीआई लाहौर के सदर शेख इम्तियाज, आलिया हमजा और 30 से 40 पीटीआई रहनुमाओं ने जबरदस्ती हमाद अजहर को छुड़वा लिया, जबकि इश्तिहारी हमाद अजहर गाड़ी में बैठकर फरार हो गया। पीटीआई के कारकुनों और रहनुमाओं ने पुलिस की वर्दियां भी फाड़ दी। दुनिया भर की तरह बरतानिया के शहर सलाओ में भी मिलादुल नबी कमेटी एंड इस्लामिक ट्रस्ट सलाओ यूके की जानिब से आकाश दो जहां सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न विलादत का जुलूस निकाला गया, जिसमें बच्चों, बड़ों, बूढ़ों समेत शमाए रसालत के परवानों ने हजारों की तादाद में शिरकत की। जुलूस का मजीद अहवाल जानते हैं ब्यूरो चीफ यूके राजा वाजिद की इस रिपोर्ट में। दुनिया भर की तरह बरतानिया के शहर सलाओ में भी मिलादुल नबी कमेटी एंड इस्लामिक ट्रस्ट सलाओ यूके की जानिब से अकाए दो जहां सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न विलादत का जुलूस निकाला गया, जिसमें बच्चों, बड़ों, बूढ़ों समेत शम्मा रसालत के परवानों ने हज़ारों की तादाद में शिरकत की। जुलूस सॉल्ट हिल पार्क से शुरू होकर सलाओ की मुख्तलिफ शाहरों से दुरूदो सलाम की सदाएं बुलंद करता हुआ जामा मस्जिद गौसिया डायमंड रोड पर इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस के तमाम रास्तों में फ़ज़ा दुरूदो सलाम और मियाँ मोहम्मद बख्श के कलाम से गूंजती रही। जुलूस के रास्ते में जगह जगह शुरकाए जुलूस की मशरूबात और मिठाई से तवाज़ो की गई। जुलूस की खास बात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
ویل چیئر پر بیٹھے امتیوں کی جلوس میں شرکت تھی۔ جامعہ مسجد غوثیہ ڈائمنڈ روڈ پہنچنے پر شرکائے جلوس کی گرما گرم چائے اور جلیبی سے تواضع کی گئی۔ جلوس کے اختتام پر تمام امت مسلمہ خاص طور پر فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے حق میں دعا کرائی گئی۔ خصوص فلسطین اور کشمیر کے مسلمان جو ظلم کا شکار ہیں، یا اللہ انہیں پنجہ یہود و ہنوز سے آزادی عطا کرے۔ یہاں جتنے بھی عاشقان رسول نکلے، اس مسجد کی انتظامیہ نے، منتظمین نے بہت اعلیٰ ڈسپلن کے ساتھ یہ نظم و ضبط قائم رکھا۔ یا اللہ جو بھی نوجوان، جو بھی بزرگ اس کے انتظام انسلام میں لگے رہے، سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ سدا بہار دنیش بار کسی خزانہ۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ واجد، بیورو چیف پکی خبر UK سلاؤ۔ سعودی عرب میں پاکستان کے سفارتخانہ ریاض نے 94ویں سعودی قومی دن کے موقع پر سعودی عرب کی قیادت اور عوام کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے پروکار تقریب منعقد کی، جس میں سفارتخانہ پاکستان کے افسران اور دیگر اسٹاف نے شرکت کی۔ مزید دیکھتے ہیں سعودی عرب سے عابد شمعون چاند کی یہ رپورٹ۔ نیابة عن باكستان حكومة وشعبا أهني قيادة المملكة العربية السعودية الموقرة وحكومتها وشعبها بمناسبة اليوم الوطني الرابع والتسعين الممنون۔ سعودی عرب میں پاکستان کے سفارتخانہ الریاض نے 94ویں سعودی قومی دن کے موقع پر سعودی عرب کی قیادت اور عوام کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے پروکار تقریب منعقد کی، جس میں سفارتخانہ پاکستان کے افسران اور دیگر اسٹاف نے شرکت کی۔ تقریب میں سفیر پاکستان احمد فاروق نے سعودی عرب کے 94ویں قومی دن پر سعودی قیادت اور سعودی عوام کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتے ہوئے اس موقع کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ اس شاندار دن پر ہم نہ صرف مملکت کی کامیابیوں بلکہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان پیارے اور اٹوٹ رشتے کو بھی مناتے ہیں۔ ہماری خواہش ہے کہ اس عظیم قوم کی قیادت اور لوگوں کے لیے امن، خوشحالی اور ترقی جاری رہے۔ اس موقع پر خراج تحسین پیش کرتے ہوئے تجارت، دفاع، تعلیم اور ثقافت میں کئی دہائیوں کے تعاون پر مبنی خوشحال مستقبل کے لیے مشترکہ ویژن کو بھی اجاگر کیا گیا۔ جیسا کہ دونوں ممالک اپنے تعاون کو مزید بڑھانے کے خواہاں ہیں، سفارتخانہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ اسٹریٹجک شراکت داری کو مزید گہرا کرنے، علاقائی امن، ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کرتا ہے۔ عابد شمعون چاند، پکی خبر، سعودی عرب۔ تھانہ جاتری کی حدود میں قتل کی رضا خیز واردات، گھر میں گھس کر نامعلوم ملزم نے ایک شخص کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پولیس نے نعش پوسٹ مارٹم کے بعد ورثاء کے حوالے کر دی۔ مزید جانتے ہیں عبدالستار نیازی کی اس رپورٹ میں۔ تھانہ جاتری کی حدود میں قتل کی لرزہ خیز واردات، گھر میں گھس کر نامعلوم ملزم نے ایک شخص کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پولیس نے نعش پوسٹ مارٹم کے بعد ورثاء کے حوالے کر دی۔ قتل کی لرزہ خیز واردات کا یہ واقعہ نوائی علاقہ اسال شریف میں پیش آیا۔ مقتول کی شناخت شکیل والد محمد خان کے نام سے ہوئی۔ مقتول کی عمر 48 سے 49 سال کی ہے۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر فورنزک ٹیم کے ذریعے شواہد اکٹھے کر لیے۔ نعش پوسٹ مارٹم کے بعد ورثاء کے حوالے کر دی گئی۔ عبدالستار نیازی، پکی خبر، گوجر خان۔ عالم اسلام کی عظیم مملکت سعودی عرب کا 94واں قومی دن پورے ملی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ مملکت بھر کے پارکوں، چوراہوں، عمارتوں اور بازاروں کو سبز سعودی پرچموں، غباروں اور جھنڈیوں سے سجایا گیا اور آتش بازی کے شاندار مظاہرے کیے گئے، جو دیکھنے والوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ مزید دیکھتے ہیں سعودی عرب سے ہماری نمائندہ خصوصی عابد شمعون چاند کی اس رپورٹ میں۔ عالم اسلام کی عظیم مملکت سعودی عرب کا 94واں قومی دن پورے ملی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ مملکت بھر کے پارکوں، چوراہوں، عمارتوں اور بازاروں کو سب سعودی پرچموں، غباروں اور جھنڈیوں سے سجایا گیا اور آتش بازی کے شاندار مظاہرے کیے گئے، جو دیکھنے والوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ سعودی عرب کے 94ویں قومی دن کے حوالے سے دارالحکومت ریاض سمیت جدہ، تبوک، دمام، مدینہ منورہ اور دیگر چھوٹے بڑے شہروں کو قومی پرچموں سے سجایا گیا، جبکہ ایئر شوز کے ذریعے جہازوں نے اپنی اعلیٰ مہارت سے بہترین کرتب دکھا کر آسمان کو رنگوں سے رنگین بنا دیا۔ سرزمین حجاز کے قومی دن پر مملکت کی بلند و بالا عمارتوں کو بھی خوبصورت
3D لائٹ سے مزین کیا گیا۔ اس موقع پر سعودی شہریوں کا کہنا تھا کہ سعودی عرب کے قومی دن کو منانے کا مقصد مملکت کی قیادت سے وفاداری کی تجدید ہے۔ قومی دن پر مختلف شہروں میں ریلیاں نکالی گئیں، جس میں سعودی شہریوں کے ساتھ ساتھ غیر ملکی بھی پرجوش نظر آئے اور اس مقدس سرزمین سے اپنی محبت کا بھرپور اظہار کیا۔ یاد رہے، سعودی عرب کا قومی دن ہر سال 23 ستمبر کو منایا جاتا ہے۔ عابد شمون چاند، پکی خبر، سعودی عرب۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن، صرف اور صرف پکی خبر پر۔ کرکٹ ٹیم کے کپتان تبدیل ہوں گے یا نہیں، پی سی بی نے کھلاڑیوں کو بتا دیا۔ ذرائع کے مطابق پی سی بی کنیکشن کیمپ میں کھلاڑیوں کو اپنے کپتانوں کو سپورٹ کرنے اور متحد ہو کر کھیلنے کا پیغام دیا گیا اور کہا گیا ہے کہ کپتان کوئی بھی ہو، کسی بھی فارمیٹ کا ہو، تمام کھلاڑی سپورٹ کریں۔ کامیابی اسی صورت میں ممکن ہوگی جب تمام کھلاڑی ایک ٹیم ہو کر کھیلیں گے۔ ذرائع کے مطابق کھلاڑیوں کو بتایا گیا ہے کہ آپ سب کھلاڑی تینوں فارمیٹ لمبا کھیل سکتے ہیں، آپ نے ہی اتحاد قائم کرنا ہے۔ ذرائع کے مطابق کنیکشن کیمپ میں کپتانوں کی تبدیلی نہ کرنے کا بھی اندیہ سامنے آیا ہے۔ پی سی بی کی جانب سے کھلاڑیوں کو پیغام دیا گیا ہے کہ کسی کھلاڑی کو ڈراپ ہونے اور کپتانی سے ہٹانے کا خوف نہیں ہونا چاہیے۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے بھی اتحاد کو یقینی بنانے پر زور دیا۔ ذرائع کے مطابق پی سی بی 2 رکنی کمیٹی بنائے گا جس کا مینجمنٹ سے تعلق نہیں ہوگا، کھلاڑی اپنے مسائل کمیٹی کو بتائیں گے۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے پکی خبر۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن، صرف اور صرف پکی خبر پر۔